कैसे तवाइफों का दलाल अमेरिका का सदर बना। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम उस शख्सियत पर बात करेंगे जिसका नाम आज दुनिया की हर जुबान पर है। कोई उसे अय्याश कहता है, कोई कामयाब, कोई उसे नफरत की आंख से देखता है तो कोई मोहब्बत की। ये इंसान और कोई नहीं बल्कि हाल ही में चुना जाने वाला अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप है। जी हाँ, आज हम आपको लेकर चलेंगे एक ऐसे शख्स की जिंदगी में जिसने न्यूयॉर्क की बुलंदो बाला इमारतों से निकलकर व्हाइट हाउस तक का सफर तय किया। वो शख्स जिसकी जिंदगी में रंगीनियां भी हैं, तनाज़ात भी, जिसकी मुसलमान दुश्मनी मशहूर है और इसराइल में इसके नाम की बस्तियां आबाद की जा रही हैं। क्या आप जानते हैं कि ये वही शख्स है जिसे हिंदुस्तान में भगवान का दर्जा दिया गया? जी हाँ, इसी के नाम के मंदिर तामीर किए गए। लेकिन ये वो शख्स भी है जिसे अमरीकी अवाम अपनी तारीख के बदतरीन सदूर में शुमार करती है। आज की इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कि कैसे एक आम से कारोबारी खानदान का बेटा दुनिया की सुपर पावर का सदर बन गया, कैसे इसने अपने वालिद के $1 मिलियन को अरबों में तब्दील कर दिया और कैसे इसकी शख्सियत के मुख्तलिफ रंग दुनिया की सियासत पर असरअंदाज हुए। ये वीडियो बेहद दिलचस्प होने वाली है, लिहाजा आपसे गुजारिश है कि इसे आखिर तक ज़रूर देखिएगा। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना हरगिज़ न भूलें। तो आइए चलकर मौजू का बाकायदा आगाज़ करते हैं। प्यारे दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं ट्रंप की अयाश तबीयत के बारे में। ट्रंप अमेरिका का सदर और एक दौलतमंद बिजनेसमैन होने के साथ साथ एक इंतहाई अयाश और आवारा तबीयत का इंसान भी है। इसकी रंगीनियां हमें आए दिन टीवी पर नजर आती रहती हैं। इसकी तमाम जवानी मुख्तलिफ हसीनाओं की आगोश में गुजरी। सिर्फ अपनी अय्याश तबीयत को तस्कीन देने की खातिर इस शख्स ने मिस यूनिवर्स नामी मुकाबला हुस्न की फ्रेंचाइजी खरीद डाली थी ताकि वो दुनिया के मुख्तलिफ गोशों से आई नाजुक अंदाम लड़कियों से अपनी कुर्बत बढ़ा सके। और बात यहीं पर ख़त्म नहीं होती। ट्रंप की तीसरी बीवी मेलानिया ट्रंप, जो इनके साथ मुख्तलिफ तकरीबात में देखी जाती हैं, एक वक्त में फाश मॉडलिंग की दुनिया में मशहूर थीं। इनकी माजी की तस्वीर और कैरियर ने कई बार मीडिया में हलचल मचाई, मगर मेलानिया की कहानी भी दिलचस्प है। दौलत और शोहरत की चमक में इन्होंने अपने से 25 साल बड़े ट्रंप से शादी रचा ली। ये शादी इनकी ज़िंदगी में दौलत और आलमी शोहरत की ज़मानत बन गई, मगर इसके पीछे की हकीकतें हमेशा सवालिया निशान रहेंगी। ट्रंप की 2 साबका बीवियां इनकी गैर मुतवक्के हरकतों और बदकारी से तंग आकर तलाक ले चुकी हैं। इनका रवैया, जो कई बार हद से ज़्यादा गैर मामूली रहा, इनकी शख्सियत की पेचीदगी को जाहिर करता है। एक और बात जिसने सबको चौंका कर रख दिया वो इनकी अपनी बेटी इवानका ट्रंप के बारे में दिए गए बयानात हैं। ट्रंप ने न सिर्फ खुलेआम अपनी बेटी की खूबसूरती और जिस्म की तारीफ की, बल्कि यहाँ तक कह दिया कि अगर वो इनकी बेटी ना होती तो शायद वो उससे शादी कर लेते। ये बयान न सिर्फ तनाज़े का बायस बना बल्कि इनकी शख्सियत की शहवत परस्त फितरत को भी वाज़े तौर पर दुनिया के सामने लाया। डोनाल्ड ट्रंप की शहवत परस्ती के किस्से न सिर्फ इनकी निजी जिंदगी बल्कि अवामी तकरीबात में भी नुमायां नजर आते हैं। एक बार एक मशहूर फैशन शो की बात है जहां ट्रंप खसूसी मेहमान के तौर पर मौजूद थे। तकरीब के दौरान कई लोग हैरान रह गए जब इन्होंने बेतकल्फी से न सिर्फ शुरका के साथ गैर मामूली बातचीत शुरू कर दी बल्कि अपनी कुर्सी से उठकर स्टेज के करीब जाकर मॉडल्स पर मुबालगा आमेज तारीफें करना शुरू कर दी। इनकी बेतकल्फी की इंतहा उस वक्त हुई जब एक मॉडल के गुजरने पर इन्होंने सबके सामने कहा, ये वो हुस्न है जो किसी की रातों को जगा सकता है। इस बात पर तकरीब में एक लम्हे के लिए खामोशी छा गई और फिर सरगोशियों की आवाज़ें गूंजने लगीं। प्यारे दोस्तों, ये वाक़या मीडिया की नज़रों से भी बच न सका और अगले दिन अखबारात में ट्रंप की बेबाकी की कहानियां शह सुर्खियों में शामिल हो गईं। इनकी इस हरकत ने इनकी शख्सियत की शहवत परस्त फितरत को मजीद वाज़े कर दिया और कई लोगों ने इसे गैर इखलाकी और हद से तजावुज़ करने वाला अमल करार दिया। प्यारे दोस्तों, सबसे हैरान कुन बात यह है
کہ ایک ایسا شخص جس کی زندگی شہوت پرستی، مالی چالاکیوں اور متنازع کردار سے بھری ہوئی ہے، دنیا کی سب سے بڑی طاقت یعنی امریکہ کا صدر بن گیا۔ اس کی کامیابی کی بنیاد صرف اس کی دولت پر ہے، اور یہ دولت بھی اس نے عام طریقوں سے نہیں بلکہ اپنے آباء و اجداد کی چالاکیوں اور حرام ذرائع سے حاصل کی۔ آئیے ذرا اس کی خاندانی تاریخ پر نظر ڈالتے ہیں تاکہ معلوم ہو سکے کہ یہ سب کیسے شروع ہوا۔ ڈونلڈ ٹرمپ کی کہانی کا آغاز اس کے دادا فریڈرک ٹرمپ سے ہوتا ہے، جو 130 سال پہلے بہت سے دوسرے تارکین وطن کی طرح جرمنی کو خیرآباد کہہ کر امریکہ پہنچے۔ فریڈرک کا خاندانی پیشہ شراب بنانے کے لیے انگور کی کاشت تھا، مگر فوج میں جبری بھرتی سے بچنے کے لیے وہ جرمنی سے بھاگ نکلا اور امریکہ کے شہر نیو یارک پہنچا، جہاں اس نے ابتدائی سال بطور حجام کے گزارے۔ لیکن اس کی قسمت کا موڑ اس وقت آیا جب کینیڈا کے شہر کلونڈائک میں سونے کی کانیں دریافت ہوئیں۔ لاکھوں لوگوں کی طرح فریڈرک بھی وہاں جا پہنچا، لیکن سونا تلاش کرنے کی بجائے اس نے آنے والوں کی ضروریات پوری کرنے کے لیے ایک ریسٹورانٹ اور ہوٹل کھول لیا۔ یہ ہوٹل محض کھانا کھلانے کی جگہ نہیں تھی، حقیقت میں یہاں شراب بیچی جاتی اور حسین لڑکیوں سے جسم فروشی کا کاروبار کروایا جاتا، اور جلد ہی یہ جگہ گھنگریالے بالوں والی طوائفوں کے اڈے کے نام سے مشہور ہو گئی۔ یہ کاروبار اس قدر کامیاب ہوا کہ فریڈرک نے مختلف شہروں میں مزید ایسے اڈے قائم کر لیے۔ جب وہ امریکہ میں طوائفوں کے دلال اور ٹیکس چور کے طور پر بدنام ہو گیا تو اس نے اپنی دولت سمیٹ کر واپس جرمنی ہجرت کرنے کی کوشش کی، لیکن وہاں اسے ایک بھگوڑے کے طور پر دیکھا گیا اور اس کی شہریت منسوخ کر دی گئی۔ اس نے جرمن شہزادے کو ایک خط لکھ کر منتیں کی، جس کا متن آج بھی تاریخ کی کتابوں میں دیکھا جا سکتا ہے، لیکن جرمن حکومت نے اسے ملک بدر کر دیا۔ امریکہ واپسی پر فریڈرک نے وہاں کے نرم قوانین سے فائدہ اٹھاتے ہوئے اپنی غیر قانونی کمائی کو جائیداد کے کاروبار میں انویسٹ کر دیا۔ اس کاروبار کی باغ دوڑ بعد میں اس کے بیٹے یعنی ڈونلڈ ٹرمپ کے والد نے سنبھال لی، جو نہایت متعصب اور نسل پرست شخص تھا۔ وہ امریکہ کی سفید فام شدت پسند تنظیم کوکلاکس کلین کا فعال رکن رہا اور نیو یارک پولیس کے ساتھ جھگڑوں میں بھی ملوث پایا گیا۔ ڈونلڈ ٹرمپ کا والد فریڈ ٹرمپ افریقی اور سیاہ فام لوگوں سے شدید نفرت کیا کرتا تھا، اور یہی تعصب اس نے اپنے بیٹے ڈونلڈ ٹرمپ میں بھی منتقل کر دیا۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنے دادا کی عیاشیوں اور غیر قانونی ذرائع سے کمائی ہوئی دولت کے ساتھ ساتھ ان کے شدت پسند نظریات کو بھی ورثے میں پایا، مگر اس نے اپنے آباء و اجداد کی وراثت کو ایک قدم آگے بڑھا دیا۔ ٹیکس چوری اور دوسری غیر اخلاقی حرکتوں میں وہ اپنے دادا اور والد سے بھی زیادہ آگے نکل گیا۔ اس کی یہی چالاکی اور دولت نے اسے وہ طاقتور ترین عہدہ دلایا جس کا کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا تھا۔ آج اس کی کہانی دنیا کے لیے ایک سبق ہے کہ کیسے ایک شخص اپنی عیاشیوں اور متنازع ماضی کے باوجود دنیا کی سپر پاور کا صدر بن سکتا ہے۔ ناظرین، آج جب ڈونلڈ ٹرمپ نے مسلمانوں پر امریکہ میں داخلے کی پابندی عائد کی تو شاید انہیں یاد بھی نہیں رہا کہ ان کے اپنے خاندان کی کہانی کسی پناہ گزین کی طرح ہی شروع ہوئی تھی۔ ان کا دادا فریڈرک ٹرمپ بھی ایک ایسا تارک وطن تھا جو جرمنی سے بھاگ کر امریکہ پہنچا تھا، محض اس لیے کہ وہ فوج میں جبری بھرتی سے بچ سکے، اور پھر وہی شخص عورتوں کی جسم فروشی اور شراب کے کاروبار کی کمائی سے ایک دولت مند انسان بن بیٹھا۔ آج جب ٹرمپ اپنی کرسی پر بیٹھ کر سخت فیصلے کرتا ہے تو یہ بات حیران کن لگتی ہے کہ اس کی اپنی خاندانی تاریخ کتنی مختلف ہے۔ یہ سب دکھاتا ہے کہ دنیا میں دولت کی کس حد تک عزت کی جاتی ہے۔ کوئی یہ نہیں پوچھتا کہ یہ دولت کیسے کمائی گئی، بس یہ دیکھا جاتا ہے کہ دولت ہے یا نہیں۔ یہی وجہ ہے کہ آج دنیا کے بڑے بڑے حکمران ٹرمپ کے سامنے جھکے ہوئے نظر آتے ہیں، اس کی عزت کرتے ہیں اور اسے طاقتور مانتے ہیں۔ لیکن اصل سوال یہ ہے کہ اس عزت کی بنیاد کیا ہے؟ وہی دولت جس کا ذریعہ عیاشی، شراب اور گناہوں کا کاروبار ہو، کیا وہ واقعی عزت کے لائق ہے؟ اس کا جواب کمنٹ کر کے ہمیں ضرور دیجیے گا، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کرتے ہوئے دیگر دوستوں سے شیئر بھی کر دیجیے۔
آج کے لیے بس اتنا ہی، ملتے ہیں کسی اور انٹرسٹنگ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔